نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمان ہے، آپ دی محفل اندر 3 بندے آئے، ایک آ کے آپ دے قریب بہ گیا، ایک تھوڑا جا دور ایک اٹھ کے ٹر گیا۔ آپ نے فرمایا جڑا میرے نیڑے بیٹھا ہے نا اے رب دی رحمت دے قریب ہے۔ خطیب دے نیڑے بہنا اے رب دی رحمت دے نیڑے ہونا ہے، جڑا دور بیٹھا رب دی رحمت تو دور دے، جڑا ٹر گیا اور رب دی رحمت تو محروم ہو گیا ہے۔ اس واسطے قریب ہو کے بیعت کرو، ذرا رب دی توحید دا نعرہ بلند کرو، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ قاری صاحب انشاءاللہ پچھلا جڑا ساڈا گلا ہے وہ اتار کے جان گے تے اسی بھی انشاءاللہ انہاں دا اتاراں گے، کیوں جی انشاءاللہ ساتھ دینا ہے انشاءاللہ۔ قاری صاحب بھی اپنا گلا اتارن گے تے اسی بھی انشاءاللہ اتاراں گے تے انشاءاللہ سمجھ لو آج 2 جلسیاں دی تقریر ہونی ہے انشاءاللہ، سنو گے؟ ذرا ہاتھ چوک کے دسو انشاءاللہ سنو گے؟ پھر نام رب دی توحید دا نعرہ بلند کرو، نعرہ تکبیر، عظمت مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، قاری اسماعیل عتیق صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا اللہ۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ ماں ایک باغ بہشت دا بوٹا تے ٹھنڈی جس دی چھان، در در دھکے پین انہاں تے مر گئی جنہاں دی ماں۔
जावे छोड़ जनानो वसदा मुल्क तमामींद से अते कब्रस्तान उनानो अल्लाह ताला दी हमदो सना हमदन सनावा किबरियाई बड़ाई तारीफा अल्लाह वहदहू ला शरीक दी ज़ात वास्ते है। बेशुमार लातादाद बेहदो हिसाब दरूदो सलाम आमीना दे लाल पैगंबरे बेमिसाल जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दी ज़ात अक़दस ते हज़रात अज दा अज़ीमो शान बेमिसाल सालाना प्रोग्राम फादर नौजवान हजरत मौलाना हाफिज मोहम्मद इरफान गिल पसरूरी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला मस्जिद इंतजामिया जमाती नवासी अल्लाह पाक तमाम भाइयों की हर तरह की मेहनत मुहब्बत अपनी बारगाह के अंदर मकबूल व मंजूर फरमाए। जिन जिन भाइयों ने जो जो मेहनत मुहब्बत की है अल्लाह पाक अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। प्रोग्राम नू साडे वास्ते नजात का जरिया बनाए। उच्ची आमीन को माशाअल्लाह मुफ्ती जमात मुफ्ती आजम मुफ्ती कफायतुल्लाह शाकिर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला फादर नौजवान हाफिज मुसम्मलुद्दीन साहब नाज़िम आला मरकजिया जिला सियालकोट अमीर जिला फजीलतुल शेख सफीर खत्म नबूवत मोहतरम जनाब हाफिज अब्दुल हफीज मजर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला और शारे इस्लाम कारी अमजद जावेद सिद्दीकी साहब उलमा तोलाबा सामीन जिन्होंने बयान किया है तुसा हबाब ने सुने अल्लाह पाक सारे ते राजी हो जाए। आमीन को मेरे जिम्मे मुकामे वालदैन की खिदमत माँ बाप का अदब एहतराम इज्जत और तौकीर इस हवाले नाल ड्यूटी लगाई गई है। मैं चंद गुजारिशात इस हवाले नाल ही करना चाहना। दिल जमी नाल जरा जौक शौक ना जाग के बहो। वीडियो वाले भाई हाजी मोहम्मद अली साहब मोहम्मदी सीढ़ी सेंटर उन्होंने दे भाई तशरीफ फरमान है। अल्लाह पाक इन्हां दी दीनी खिदमत कबूल फरमाए। साउंड वाले भाई अल मदीना साउंड अल्लाह पाक साउंड अंदर बरकत अता फरमाए। जलसा करन वाले करवान वाले सुनन वाले सनान वाले और मावा बहना बेटियां अल्लाह पाक सारे ते राजी हो जाए। उच्ची आमीन को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल एक बंदा आया आंदा सोने हो कलमा पढ़िया है कोई अमल दसो। हुजूर ने इनू कोई चंद अमल समझाए। आंदा मैं ड्यूटी की करना है। आपने फरमाया नमाज की पाबंदी करी माह रमजान दे रोजे रखदा रही ज़कात देंदा रही हज उमरा कर लई ते ए गल्लां सुन के याद करके तुरन लगा। प्यारे आका फरमांदे ने सहाबियो कल क़यामत दा दिन होएगा ए बंदा जन्नत अंदर इंज मेरे नाल होवेगा जिवें एक हाथ दियां दो उंगलां नाल नाल ने। इंज जन्नत अंदर मेरा गवांडी और हमसाया होएगा। लेकिन एक शर्त है। सहाबा दे ने सोने केड़ी शर्त? फरमाया ए जेड़े अमल दसे ने अमल करदा रहे लेकिन मां बाप की नाफरमानी ना करे। मां बाप की नाफरमानी ना करे फिर जन्नत भी जन्नत अंदर मेरा गवांड भी पक्का। अगर इन्हें अम्मी अब्बू की नाफरमानी कर ली अब्बू का दिल दुखाया अम्मी की नाफरमानी करके उन्हें दुख दिता सताया आका फरमांदे ने फिर पढ़िया नमाज़ां दियां बेकार रखे रोजे बेकार दितियां ज़कातां बेकार हज उमरे का कोई फायदा नहीं। जमीन ते मां बाप राजी आसमान ते रब राजी। जमीन ते मां बाप नाराज आसमान ते रब नाराज। अल्लाह करे असी मां बाप की खिदमत करने वाले बन जाइए। आमीन को कुरान पता की आंदा है
فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صغيرا. اللہ ذوالجلال نے فرمایا رب دا فیصلہ جے پہلا حق رب دا. ادھر میری طرف ایکو گل ذرا دھیان نہ سنیا جے. پہلا حق رب دا منت منوتی نظر و نیاز عبادت اللہ پاک دی کرنی ہے. دوجے نمبر تے اللہ پاک فرماندے نے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. پہلا حق رب دا, دوجا حق تیرے ماں باپ دا. ماں باپ دی خدمت کرنی, ادب و احترام, عزت توقیر اپنے ماں باپ دی. سنو لوگو دھیان نال, قرآن آندا اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. ماں باپ دونوں یا دونوں وچوں ایک بڑھاپے نو پہنچ جان, اللہ پاک فرماندے نے انہاں نو جھڑکنا بھی نہیں, اف تک بھی نہیں کہنا, اوہ نہیں کہنا. اور ماں باپ نو ویکھ کے متھے وٹ نہیں ہو پانا. ماں باپ بڑے ہو جان, انہاں دی طرف ویکھ کے اپنے دل دے اندر برا نہیں جاننا, متھے تے تیوڑی نہیں پانی. انہاں دا بڑھاپا تے بیماری ویکھ کے اوہ کہہ کے سر نہیں مارنا. انہاں نو دکھ نہیں دینا, نافرمانی نہیں کرنی. اف ولا تنہرہما, اف تک نہیں کہنا, جھڑکنا بھی نہیں. بلکہ قرآن آندا ہے خدمت واسطے دونوں کندھے جھکا دینے نے. واخفض لہما جناح الذل من الرحمت وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. دونوں کندھے خدمت واسطے ہمیشہ ماں باپ دے سامنے جھکا دینے نے اور انہاں لی دعاواں کرنیاں, یا اللہ میرے ماپیاں تے رحم فرما, جویں انہاں مینوں بچپن اندر پالیا سانبھیا. اس مقام اندر پہلا حق رب دا, دوجا حق تیرے ماں باپ دا. عبادت اللہ پاک دی کرنی ہے, خدمت اپنے ماں باپ دی کرنی ہے. حضرات تے 15واں پارا تے پہلا مقام سنیا جے. ہن پہلا سپارہ تے قرآن پاک دا دوجا مقام سنو. ادھر میری طرف دیکھو, غور فرماؤ. اللہ فرماندے نے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. ذرا کوئی سارے کو سبحان اللہ. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ.
علیہ السلام کو وعدہ لیا اور وعدے کئی رب نے لے نے ایتھے پہلا وعدہ اللہ پاک فرماندے نے بنی اسرائیل لا تعبدون الا اللہ ادھر میری طرف دیکھو لا تعبدون الا اللہ اے بنی اسرائیل میرے نال وعدہ کرو پہلا حق رب دا اللہ فرماندے نے عبادت میں رب دی کرنی ہے منت منوتی نظر و نیاز اللہ رب رحمان واسطے اور پھر اللہ پاک نے اگلی گل فرمائی دوجے نمبر تے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا پہلا حق رب دا دوجا حق تیرے ماں باپ دا عبادت اللہ پاک دی کرنی ہے خدمت اپنے ماں باپ دی کرنی ہے امیاں عمر اندر برکت چاہندے ہو ماں باپ دی خدمت کرو کاروبار اندر برکت چاہندے ہو ماں باپ دی خدمت کرو خدا دی قسم گناہاں دی معافی چاہندے ہو پھر بھی ماں باپ دی خدمت کرو تساں کہو کہ دلیل کی ہے آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کول ایک آن والا آیا ہے آکے اندر سونیو کوئی عمل دسو کہ اللہ پاک زندگی دے گناہانو معاف کر دے وے اے محبوب جی عمل دسو رب گناہ معاف کر دے وے آقا فرماندے نے کیا تیری امی زندہ ہے کیا تیری امی زندہ ہے اندر سونیو میری امی فوت ہو گئی ہے نبی پاک فرماندے نے کیا تیری امی دی بہن تیری آنٹی خالہ زندہ ہے آندہ جی سونے ہو میری خالہ زندہ ہے آقا فرماندے نے فَبِرَّهَا جا چلا جا اپنی آنٹی دی خدمت تو کر لے اپنی خالہ دی خدمت تو کر لے اللہ پاک تیری زندگی دے سارے گناہانو آپے معاف کر دے گا امیاں جے امی زندہ ہے امی دی خدمت کرو جے امی تر گئی امی دیاں بہنا تے امی دیاں سہیلیاں اونا دی خدمت دی وجہ نال اللہ گناہ معاف کر دیندہ ہے جے ابو زندہ تے ابو دی خدمت کرو جے ابو تر گئے پھر چاچے تائیاں دا ادب و احترام ابو دے یار سجن بیلیاں دا احترام کرو اللہ پھر بھی راضی ہو جاندہ ہے امیاں عمر اندر برکت چاندے ہو ماپیاں دی خدمت کرو کاروبار اندر برکت چاندے ہو ماں باپ دی خدمت کرو گناہاں دی معافی چاندے ہو ماپیاں دی خدمت کر کے دعاواں لو اگر تو ساتھ رب کو لو جنت چاندے ہو پھر بھی ماں باپ دی خدمت کرو میری طرف کھیا جے دو تین جملے سنو پھر میں ذرا گل اگے توڑا ماں باپ نے جنت دوویں سانو پاک نبی فرما گئے ماں باپ نے جنت دوویں سانو پاک نبی فرما گئے خدمت کیتی جنہ جنتا او پا گئے ذرا کہو سبحان اللہ تھک گئے ماشاءاللہ تھکے تھے نہیں ذرا بانچ چکے کہو سبحان اللہ ماں باپ نے جنت دوویں سانو پاک نبی فرما گئے خدمت کیتی جنہ جنتا او پا گئے ماں باپ نے جنت دوویں سانو پاک نبی فرما گئے رب نے بچ قرآن دے دسیا پالنہار مربی تیرے رب نے بچ قرآن دے دسیا پالنہار مربی تیرے رحمت فضل کریمی بندیا نعمت کول نے بڑی تیرے خون تے پسینہ جیڑے خون
خون تے پسینہ جیڑے تیرے لئی بہا گئے ماں باپ نے جنت دوویں سانو پاک نبی فرما گئے خدمت کیتی جنہ جنتا او پا گئے سبحان اللہ ماں باپ دی خدمت باعث رحمت باعث نجات جنت جان دا سبب میں عرض کر رہا ماں باپ دی خدمت نال دنیا تے عزت آسمان والا رب راضی ہو جاندا ہے ایتھے ذرا ایک حدیث سنیا جے جگاں دے پیر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے حدیث مصطفیٰ تے غور کرو آقا فرماندے نے ثلاثۃ لا یدخلون الجنہ تین قسم دے بندے کبھی بھی رب دی جنت اندر نہیں جان گے ساتھیاں دے سونےو کیڑے کیڑے میرے پاک پیغمبر فرماندے نے پہلے نمبر تے دیوس بندہ دیوس کبھی جنت نہیں جائے گا صحابہ دے سونےو دیوس کون ہے نبی پاک فرماندے نے جندے کرے بے حیائی فحاشی اریانی ہو رہی ہے یہ دیکھی جاندہ ہے برداشت کری جاندہ یہ بندہ دیوس ہے دیوس کدی رب دی جنت اندر نہیں جائے گا دوجے نمبر تے آقا فرماندے نے او بندہ جڑا عورتاں دی مشابہت اختیار کرے یا او بیبیاں جڑی مرداں دی مشابہت اختیار کرن خدا دی قسم جنت جانا تے بعد دی گل ہے اللہ پاک نے جنت دیاں خوشبوئاں انہاں تے حرام کر دیتیاں نے تیجے نمبر تے آقا فرماندے نے والدین دا نا فرمان ماپیاں دا نا فرمان ابو نو ستان والا ابے نال بدتمیزیاں کرنے والا ابو نو دکھ دینے والا امی نو ستان والا صحیح البخاری آقا فرماندے نے ماواں دیاں نا فرمانیاں اللہ پاک نے اولاد تے حرام کر دیتیاں امی نو دکھ دینے والا ابو نو دکھ دینے والا ماں باپ دا نافرمان تے بے ادب خدا دی قسم کدی رب دی جنت اندر نہیں جائے گا اندے تے جنت دیاں خوشبوئاں حرام نے اے سنو لوگو دھیان نال آج کل دیاں نکمیاں اولاداں ابو بڑا ہو گئے ماں باپ بڑے ہو گئے بیمار ہو گئے نے اولاد نو انہاں دا بڑھاپا چنگا نہیں لگدا متھے وٹ پاندے دل دے اندر برا جان دے نے ابو نو کھانسی آئے آندے نے ابا سارا دن کھنگ دا رہن دے ساری رات کھانسی کر دے بابے دی چار پائی چکو مال والے پانے اندر سٹور اندر سٹ دے ہو اے سوندا نہیں تے نہ سون دیندا امی کھانسی کرے آندے نے چار پائی دوجے کمرے چ اللہ میری توبہ اسی ہزاراں روپیے یاراں سجنا تے برباد کر لینے امی ابو نو 200-400 دی دوائی لے کے نہیں دین دے ایتھے ذرا دو تین جملے تیان نہ سنیا جے اپنی اور تواڈی اسرالی پڑھنا چاہنا اولاداں اج کل ماپے آندی کھنگ بھی نہیں جردیاں اولاداں اج کل ماپے آندی کھنگ بھی نہیں جردیاں اولاداں اج کل ماپے آندی کھنگ بھی نہیں جردیاں پتر پاویں جان بھی منگے پتر پاویں جان بھی منگے ماوانا نہیں کر دیا پر اولاداں اج کل ماپے آندی کھنگ بھی نہیں جردیاں خون جگر دا دیکھ کے ماوا خون جگر دا دیکھ کے ماوا بچڑیاں نو پال دیاں تپے سڑ کے پال دھر کے تپے سڑ کے پال دھر کے اولاداں نو سنبھال دیاں دکھ دیاں پتران دے دکھ دیاں پتران دے سینے بچ جردیاں
پتر پاویں جان بھی منگے ماواں نہ نہیں کر دیا پر اولادا اج کل ماپے آندی کھنگ بھی نہیں جر دیا ماں دے قدماں تھلے جنت ادھر دیکھو ماں دے قدماں تھلے جنت وچ حدیث آیا ہے ماں پیو راضی تے اللہ راضی ماں پیو راضی تے اللہ راضی سونے نے فرمایا ہے جیڑیاں اکھاں ماں نو ویکھن جیڑیاں اکھاں ماں نو ویکھن او حج مکے دا کر دیاں پتر پاویں جان بھی منگے ماواں نہ نہیں کر دیاں قرآن آندا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا حضرات ایک میم ماں والی ایک میم محمد والی صلی اللہ علیہ وسلم ایک میم مکے والی ایک میم مدینے والی ایک میم موت والی اے سنو لوگو دھیان نال جتنی میماں نے محمد والی میم اندر اللہ پاک نے امت دا درد رکھے آئی ماں والی میم اندر اللہ پاک نے اولاد دا درد رکھے ہے ماں پاویں جانور دی ہوئے ماں پاویں پرندے دی ہوئے ماں پاویں انسان دی ہوئے ماں تے ماں ہی ہندی ہے سنیا جے صحیح البخاری ہے ایک دن میرے پاک پیغمبر جا رہے میں ایک چڑیا اے پرندہ چھوٹا جا چڑیا روندی روندی میرے پاک پیغمبر دے قدماں اندر بہ جاندی ہے چڑیا نے اپنے دونوں پر ٹلے کر لے امام کائنات دے قدماں دے اندر بہ کے جویں بندہ ترلے کر دے منتاں کر دے واسطے پاندے چڑیا نالے چوں چوں کری جاندی ہے نالے رو رو کے آمینہ دے لال نو اپنا دکھڑا سنائی جاندی صحابہ آندے نے سانو نہیں پتا چڑیا نے کی کیا جگاں دے پیر فرماندے نے صحابیو ادھر آؤ عبداللہ بن مسعود بیان کردے نے پیارے پیغمبر پوچھتے نے صحابیو اے چڑیا مائیں ان دے دو بچے کسے اٹھا لینے چڑیا رو رو کے میں نو شکوے شکایتاں کر رہی ہے کنے بچے اٹھائے نے اے مائیں اولاد دا دکھ ماں تو برداشت نہیں ہوندا اولاد دا دکھڑا ماں کو برداشت نہیں اگرچہ جانور پرندے دی ماں ہے میرے آقا فرماندے نے ماں اے چڑیا رو رو کے مینوں شکایتاں لا رہی ان دے بچے کنے چکے نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ آندے نے سونیو اساں چکے نے آقا فرماندے نے جلدی کرو چڑیا دے بچے جتھوں اٹھائے جے اوتھے پہنچا کے آؤ اے ماں رو رو کے میرے اگے ترلا تے واسطے پاری تواڈیاں شکایتاں لا رہی اور نوجوانوں تے بابیو تلواڑا راجپوتاں دے باسیو ماں پرندے دی ہوئے ماں جانور دی ہوئے ماں انسان دی ہوئے خدا دی قسم اولاد واسطے دل دے اندر درد ہوندا ہے ادھر پتر امی نو ستاندا ہے ماں ناراض ہو جاندی تکا دے کے باہر کٹ دیندی ہے آندی ہے دفع ہو جا تو نہ پڑھنا ہے نہ آنکھیں لگنا ہے نہ میرے گل مننا ہے جا نکل جا تیری روٹی باندے پانی باندے ماں تکا دے کے پتر نو کروں باہر کٹ دیتا ہے کنڈی لا لئی اے سارا دن حضرات گھنٹہ 2 گھنٹے سجے کھبے گلیاں اندر گیا پھر پھرا کے دروازے تے آیا ہے کنڈی لگی ہوئی ہے دروازے تے بچہ لمحہ پہ جاندہ ہے ایتھے نو نیند آ جاندی تے ماں کو نہیں رہا گیا اے دروازے دے سوراخاں دے وچوں چیراں وچوں ویندی ہے بچہ دروازے تے پہ ہے جلدی نالے نے کنڈی کھولی بچے نو چکیا گود اندر پا لیا رو کے آندی پترا تیرے بغیر میرا گزارا نہیں تو امی نو ستانا ہے میں ناراض ہو کے کدے کدے تینوں کروں باہر کٹ دینی ہے لیکن عارضی ناراض ہونی ہے مستقل نہیں پترا میرے بغیر تیرا
मेरा टिकाना कोई नहीं, तेरे बगैर मेरा सहारा ते गुजारा कोई नहीं। इनू मां किया जाता है। और मियां गल सुनिया जे, यही मसला मैं समझाना चाहना। पुत भावें बुरा होवे, मां बुरा कहती नहीं, मर के भी बच्चे आंदा दुख कदी सहिंदी नहीं, लगन देंदी नहीं लोगो तत्ती हवा। मावां जदों मर जांदियां कोई कहंदा नहीं हो पुत घर आ। मावां जदों मर जांदियां अपने पराए सारे मुख मोड़ लैंदे ने। समझ यतीम सारे दिल तोड़ देंदे ने, रहिंदे दिल विच दिल वाले चा। मावां जदों मर जांदियां मैं अर्ज कर रहा वकज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहू व बिल वालिदैनि इहसाना। आमीना दे लाल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही मुस्लिम दी रवायत है। मेरे आका मदीनेओ मक्के नो उमरा करन जा रहे ने, हुदैबिया वाला उमरा। ए गल सुनियो जे, मेरे मुर्शद पाक दे सहाबा नाल ने। नबी पाक मुकामे अबवा दे करीब पहुंचे। ए मुकामे अबवा ओ जे जिथे आमीना दे लाल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन अंदर यतीम होए सन, जिथे नबी पाक दी वालदा माजदा सैयदा आमिना दी कब्र है। मुकामे अबवा ते पहुंचे। मेरे आका फरमांदे ने मेरे अल्लाह मैनू इजाजत दे दे, इथे मेरी अम्मी दी कब्र है, मैं अपनी अम्मी दी कब्र ते हो लवां। अल्लाह पाक ने इजाजतां दे दित्तियां। मेरे तेरे मुर्शद पाक मुकामे अबवा ते अपनी वालदा दी कब्र ते पहुंचे ने। सुनो नौजवानों बाबेओ, जग्गां दे पीर अपनी अम्मी दी कब्र ते हाथ रख के इंज हाथ फेरी जांदे ने, रोई जांदे ने। ज़ारो कतार मेरे मुर्शद रोई, मुर्शद पाक रोई जांदे ने। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला नो आंदे ने सोनियो ए भला किंदी कब्र है, क्यों रोई जांदे हो? आका फरमांदे ने सहाबियो ए मेरी सकी मां आमिना दी कब्र है। इथे मेरी अम्मी मैनू जुदाइयां दे गई सी, इथे मैं यतीम हो गया सा। आका फरमांदे ने बचपन दी गल है, छोटी जी उम्र सी, मैं 5-6 साल दी उम्र वाला। मेरी अम्मी इस मुकाम ते बीमार लेटी है। आका फरमांदे ने मैं अम्मी दे कदे दाएं जाना कदे बाएं जाना, अपने निके निके हत्थां नाल अम्मी नू दबा रहा, अपनी अम्मी दा मत्था चुम रहा। मेरी मां आमिना, आका फरमांदे ने सहाबियो मेरी मां आमिना मेरा मत्था चुम के आंदे माशाअल्लाह अल्लाह जज़ाए खैर दे। जग्गां दे पीर फरमांदे ने मेरी मां आमिना मेरा मत्था चुम के मैनू आंदी है, ए मेरे बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक फरमांदे ने मेरी मां मेरा मत्था चुम के आंदी है, मेरे बेटे मोहम्मद अजे तू जम्मिया कोई नहीं, तेरा बाप अब्दुल्ला पहला ही फौत हो गया, अज मैं तेरी मां दुनिया तू जा रही है। ए मेरे बेटे इंज लगदा है जिवें तेरियां जवानियां मानियां मैं नहीं वेख सकांगी, तेरी जवानी ते अजमत ए शान मैं नहीं वेख सकांगी। सुनिया जे गल ध्यान नाल, मेरे मुर्शद पाक दा मत्था चुम के मां नाल रोंदी है ते नाले अपने बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वास्ते दुआवां करी जांदी। मां पता की आंदी है, आका फरमांदे ने मेरी अम्मी दुआ कर रही सी, उम्र तेरी विच बरकत होवे, बहुत दुआ फरमाए
اکھاں میریاں ہجروں روون تے نیند اجل دی آئی مکہ دور تے دور مدینہ خیشاں خبر نہ کوئی بچ پردیس مقدر والی اج بات برابر ہوئی ایک یتیم دوجا پردیسی رب نو معلوم حالاں بچ پردیساں کیویں آیا وقت جدائیاں والا ایتھے سیدہ آمنہ فوت ہو گئیاں میرے تیرے مرشد یتیم ہو جاندے نے سنو لوگو قرآن اندہ علم یجدک یتیمن فآوا اگے قرآن اندہ فأمل یتیم فلا تقہر میرے پاک پیغمبر یتیم ہو گئے رب نے جگہ شان مقام دیتا ہے پھر اللہ فرماندے نے سونیو کسے یتیم نو چرکنا نہیں مندہ نہیں بولنا اپنی امت نو پیغام دے دیو درس دے دیو اور جھڑکی نائی یتیم کسے نو مر گئی جنان دی مائی مولا باج یتیمہ تائیں اور آس امید نکائی ماواں والے ماواں دیول سو فریاد لیاون رو کر مویاں ماواں والے آپے ہی چپ کر جاون گودی لیٹن ماواں والے ملیا خوشی خزانہ یتیمہ تائیں آس خدا دی سارا ملک بیگانہ آمینہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا پوری زندگی اپنی امی نو یاد کر کے رویا کر دے آنسو بہایا کر دے امی دی کمی پوری زندگی محسوس کر دے رہے ایتھے انہیں ایک گل سنیا جے مکہ شہر ہے نبوت تو پہلان دیاں گلاں میرے آقا دی شادی سیدہ خدیجہ نال ہو چکی ہے رضی اللہ تعالی عنہا لیکن اعلان نبوت جے باقی ہے ایک دن میرے پاک پیغمبر اپنی زوجہ محترمہ سیدہ خدیجہ دے کول کرے بیٹھے نے میری طرف توجہ فرماؤ میرے مرشد پاک سیدہ خدیجہ دے کول کرے بیٹھے نے باروں دروازہ کھٹکے ہیں باروں دروازہ کھٹکیا ایک بڑی جی امّے انہیں آواز ماری محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پترا آواز ماری خدا دی قسم لوگو میرے مرشد پاک جلدی نال دروازے دی طرف دوڑ پیندے میں جلدی نال دوڑ پہ سنو لوگو گل تیان نال سیدہ خدیجہ پوچھ دیاں نے سونے ہو گل کیے اتنا جلدی دروازے دی طرف دوڑ پہ ہو کی گل ہے میرے آقا فرماندے نے خدیجہ انج لگ دائی جویں میری سکی ماں آمینہ قبرہ چو اٹھ کے بار دروازے تے آ گئی ہے میری امی میں نو پتر کہہ کے آواز مار دی پئی ہے کہ ماں دی مٹھڑی بولی سینہ ٹھار دیئے پتر کہہ کے ماں جد باجاں مار دیئے ماں دی مٹھڑی بولی سینہ ٹھار دیئے ماں دی مٹھڑی بولی سینہ ٹھار دیئے پتر کہہ کے ماں جد باجاں مار دیئے خواب تے
विच जे ख्वाब दे विच भी जेकर पुत्र डर जावे मां ड्यूटी देंदी पैरे दार दिए मां दी मिठड़ी बोली सीना ठार दिए मां दी मिठड़ी बोली सीना ठार दिए। आका फरमांदे ने खतीजा इंज लगदा ही बाहर बूए ते जिवें मेरी मां नबी पाक दरवाजे ते पहुंचे पीछे जरा बच्चे लोग दरवाजे ते नबी पाक पहुंचे ने दरवाजा खोलिया गया बाहर एक बुरड़ी जी अम्मा गल जरा ध्यान न सुनिया जे बुरड़ी जी अम्मा वडेरी उम्र वाली चेहरे ते सलवटा पईयां ने कदे मक्के अंदर नजर नहीं आई अज तू पहला इधर मेरी तरफ वेखो गल सुनो ध्यान नाल मक्के अंदर कदे नजर नहीं आई ए बुरड़ी जी अम्मा बाहर दरवाजे ते खड़ी है मेरे मुर्शद ने दरवाजा खोलिया आका इस अम्मा दा चेहरा ही वेखी जांदे ने आका फरमांदे ने अम्मा कौन तू किथों आई है मैनू पुत्र कह के आवाज मार रही सी बेटा मोहम्मद कह के आवाज मारी अम्मा तू कौन है किथों आई है तेरा नाम की है मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐ गल की थी इस बुरड़ी जी अम्मा ने मेरे तेरे मुर्शद पाक दा हाथ फड़िया हाथ फड़ के चुम्मन लग पई रो के आंदी पुत्रा रज के मैनू पहले जियारत कर लैन दे मैं तारफ भी करा देनी नाले हाथ चुमरी नाले रो रही है आंदी है बेटा पहली मरतबा मैं तेनू बचपन अंदर वेखिया सी छोटा जैसे तो दूजी बारी अज तेनू जवानी अंदर वेनी पईयां आका फरमांदे ने अम्मा तू कौन है ए बुढ़ी जी अम्मा रो के आंदी है बेटा क्या तू मैनू नहीं पहचानिया मैं तेरी दुध दी रजाई मां हलीमा तेरे बूए ते आई मैं तेरी रजाई मां वां बचपन अंदर 2 साल दुध पिलाया 2 साल मैं तेनू खड़ाया 4 साल खिलाया मैं हलीमा सादिया बनु साद वाली तेरी अम्मी आईया ते मेरे पाक पैगंबर खुदा दी कसम अपनी अम्मी दा हाथ फड़िया अम्मा मैं सदके वारी अम्मा मैं तेनू नहीं पहचानिया हुण नबी पाक रजाई मां नू बाहर दरवाजे तू पकड़ के एहतराम नाल घरे ले आए आउंदे ही नबी पाक ने अपनी चादर मोढियां तू उतारी जमीन ते बिछा दी आका फरमांदे ने अम्मा इस मेरी चादर दे ऊपर तशरीफ रखो अम्मा मेरी चादर दे ऊपर बह जाओ अम्मा हलीमा नबी पाक दी चादर दे उत्ते बह जांदियां ने हुण जग्गां दे पीर ने अम्मा हलीमा दा हाथ फड़िया अपनी रजाई अम्मा दा हाथ फड़ के चुम्मिया आका फरमांदे ने अम्मी दस तेरा की हाल है मेरी बहन शीमा दा की हाल है मेरे भरा अब्दुल्ला दा की हाल है नबी पाक हाल पुछदे पे ने ते मां हलीमा रोन लग पई रो के आंदी बेटा की दसा जदू तू बचपन अंदर गया से रहमतां ते बरकतां ही बरकतां तू वापसी आ गया है ते बरकतां सारियां ही खत्म हो गईयां ए बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महीना महीना साडे चुल्हे अंदर अग नहीं बलती मैं तेरी मां गुरबत दी सताई मजबूर हो के अज तेरे बूए ते आई तेरी भैन शीमा भुख दी वजह नाल हड्डियां दा ढांचा बन चुकी है मैं मकरूज मजबूर परेशान दुखियां घर दे अंदर खान नू कई दिन हो गए डंग दा आटा कोई नहीं मैं सोचिया मैं अपने बेटे मोहम्मद को जावां
کچھ تعاون اناج دا جا کے سوال کر، اے میرے بیٹے میں تیری رضائی ماں تیرے بوئے تے سائل بن کے آئی آٹا دانا اناج دا سوال کرنا ہی دکھی مجبورا اپنی امی نال کچھ تعاونی فرما دے مینوں ذرا جواب دے آجے جدو امی نے اے دکھڑا سنایا ہوئے گا ذرا سوچو میرے تیرے مرشد دے دل تے کی گزر دی ہوئے گی صلی اللہ علیہ وسلم خدا دی قسم آقا فرماندے نے اماں پریشان نہ ہو اپنے بیٹے کو لائیے میں جو چاہیدہ لے جا میں ضرور خدمت کرانگا سیدہ خدیجہ آ گئیاں سونیو خود بھی رو رہے ہو اے بڑی اماں رو رہی والا کون ہے میرے آقا فرماندے نے خدیجہ اے میری ماں ہی انہیں میں نو 2 سال دودھ پلایا ہے ان دے بڑے احسان نے ہو سکے تے اس میری ماں دی خدمت کر لویں اور جوانوں میرا تیرا او پیسہ جڑا امی تے لگ جائے ابو دی خدمت اندر لگ جائے ان دے نالوں بڑی سعادت دی گالی کوئی نہیں ایک نوجوان انہیں گڈی لئیے میں نو آندہ سرے جی کار میں نوی لئیے دعا کر دینا تے میں گڈی اندر بے گیا اجے دعا شروع کی تھی رون لگ پیا میں کہ گل کی آندہ سی 5 بھائیاں 4 یا 5 نے دسیا آندہ امی ابو فوت ہو گئے دے ماں باپ نے بڑی محنت نال پالے ہے ابو مزدوری کردہ سی امی دن رات ساڑیاں تربیتاں ابا تپے جلدہ امی چلے تے جلدی پھر جا کے اولاد پل دیئے مولانا امی ابو نے بڑیاں محنتاں کیتیاں ادو غربت بڑی چٹنی تے مرچاں نہ روٹی کھا کے اچار نال روٹی کھا کے ساڑے ابے نے سانو پڑھایا لکھا بڑیاں محنتاں کیتیاں خود بھکاں تکلیفاں برداشت کیتیاں او فوت ہو گئے اسی سارے پائی شادی شدہ کوئی بینک دا ملازم کوئی گورنمنٹ دا ملازم کوئی سکول ٹیچر کوٹھیاں تے بنگلے مربع زمینہ جدادہ رب نے بہت کچھ دے دیتا ہے اسی کمرے نے آندہ مولانا امی ابو فوت ہو گیا آج گڈی نوی لئیے کاش میرا ابو زندہ ہوندہ تے اوندے کلوں بھی دعا کرواندہ آندہ کاش امی زندہ ہوندی ابو زندہ ہوندہ میں انہاں نو حج کرواندہ عمرہ کرواندہ رات نو دونہ دے پیر دبایا کردہ تے پھر اپنے بستر تے آرام کریا کردہ میں بہترین کپڑے تے لباس امی ابو نو توفے اندر لے کے دیندہ اچھے کھانے کھلاندہ گڈی تے بٹھا کے دعاواں لیندہ کاش زندہ ہوندے جدو زندہ سن ادو غربت بڑی تے جدو وہ تر گئے رب نے ہن مال بڑا دے دیتا ہے کاش امی ابو زندہ ہوندے اونا دی اسی خدمت کرنے والے ہوندے لوگوں خدا را جے زندہ نے انہاں دی قدر کرو جے ترگ نے دعاواں کریا کرو اللہ آخرت دی منزلہ آسان کرے آمین کو پھر کو اینیاں گوڑیاں جاواں جگ تے لب دیاں نہیں ٹر جاون ایک وار تے ماں لب دیاں نہیں اینیاں گوڑیاں جھاواں جگ تے لب دیاں نہیں اینیاں گوڑیاں جھاواں جگ تے لب دیاں نہیں تر جاون ایک وار تے ماواں لب دیاں نہیں ماں دے باندوں کنے درد بنڈونا ایویں بوا کھٹ کے کنے آنا ایویں رولے پانا گاواں لب دیاں نہیں
ना कावां लभदियां नहीं तुर जावन एक वार ते मावां लभदियां नहीं। मांदा लोगो अनत विछोड़ा सहना फिर आपे डिगना आपे उठना पैना है। मेरा पुत बिस्मिल्ला उठ पुत बिस्मिल्ला दिया फिर दुआवां लभदियां नहीं तुर जावन एक वार ते मावां लभदियां नहीं। रब्बी रहमुहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अम्मा जी रो रो के आंदियां ने सोहणियो सैयदा हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मेरे मुर्शिद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु आंदियां ने ए बेटा मसाइल बन के आई हां तेरे बूए ते अनाज दा सवाल करना आई हां। मेरे आका फरमांदे ने अम्मा मेरे कोल चंद दिन गुजार मैं तेरी जरूर खिदमत करांगा जरा मैं तेरियां दावतां करा। अम्मा हलीमा हफ्ता डेढ़ हफ्ता इत्थे अपने बेटे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल मक्के शहर दे अंदर गुजारे। आका रोजाना ही अम्मा दी खिदमत कर दे दावतां ते खाने अदबो तरह मुहब्बतां 8-10 दिन गुजर गए। अम्मा हलीमा दी बेटा जे इजाजत देवें तेरी भैन शीमा इंतजार करती होएगी मैं वापसी जाना चाहनी हां। हजरात बनो सादा इलाका मक्के तो 170-80 किलोमीटर दूर 170-80 किलोमीटर दा लंबा सफर है। अम्मा जी फरमांदियां ने इजाजत दे ते मैं वापसी जाना चाहनी हां। नबी पाक फरमांदे ने अम्मा बिल्कुल इजाजत है। अम्मा तैयारी कर रही नबी पाक बाजार अंदर चले गए 2 कपड़ियां दे जोड़े खरीदे 2 चादर ते दुपट्टे ले वापसी आके आंदे ने अम्मा एक जोड़ा नवा कपड़ियां दा मैं तेरे लिए ले आया इनू जरा तू पहन ले। एक चादर है मैं तेरे लिए ले आया ये भी तू तोहफा ले ले। दूजा कपड़ियां दा जोड़ा दूजी चादर मेरी भैन शीमा नू दे देवी मैं अपनी रजाई भैन शीमा वास्ते तोहफे अंदर लैके आया। खुदा दी कसम ते सकियां औलादा अपनी मां दी खिदमत दा ओ मुल नहीं पांदियां। आमीना दे लाल ने जिहड़ी रजाई मां दी खिदमत दा मुल पाया। इत्थे लोग अपनियां सकियां भैणां दी विरासत खा जाते ने और भैणां दियां विरासतां ते दुकानां हड़प करने वालों नजायज तरीके नाल भैन दा हक खा जाने वालों जिस मुर्शद दा कलमा पढ़िया जे उस पैगंबर दी पूरी जिंदगी साडे लिए बेहतरीन नमूने क्यों कुरान आंदा लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। मेरे पाक पैगंबर फरमाते ने अम्मा एक जोड़ा एक चादर तेरे लिए तोहफा ले आया दूजा जोड़ा कपड़ियां दा दूजी चादर ए भैन शीमा वास्ते तोहफे अंदर लैके आया। खुदारा भैणा दी कदर करया करो। है कोई मजमे अंदर जेड़ा मैनू कवे मौलाना मेरिया भैणा शादीशुदा ने अपने घर वालियां ने फिर भी मैं हर महीने अपनी बहन को खर्चा देना ताउन करना साल 6 महीने बाद कपड़े जुतियां गिफ्ट देना। है कोई मजमे अंदर एक दोवां तो इलावा जवाब जीरो। नौजवानों बुजुर्गों अपने बीवी बच्चियां दी जिवें खिदमत करते हो
حسن سلوک کاش بھیناں نال بھی انج حسن سلوک کرن والے بن جائیے میرے آقا فرماندے نے جندیاں دو بھیناں نے ویر اپنیاں بہناں دے نال حسن سلوک تے انہاں دی خدمت کرے اللہ پاک اس ویر تے جہنم دی اگ نو حرام کر دیندے نے جہنم دی اگ اندے تے حرام ہو جاندی ہے شاءاللہ بچھڑن نہ ویر انہاں بہناں دے بہناں نہ ہون مانیاں جنا بہناں دے ویر کوئی نہیں انہاں دنیا تے کی رہنا نکی نکی گل تو بہناں نال بائی کاٹ نہ کریا کرو نکی نکی گل نال ماں جمیاں نال ناراض نہ ہویا کرو انہاں دی دعا آسمان چیر کے رب کول پہنچ جاندی ہے اے نمانیاں پردیسنا بیٹیاں رحمتاں بیٹیاں امانتاں دھیاں رحمتاں دھیاں امانتاں دو جملے سن لو اللہ دی رحمت ہوندیاں نے دھیاں تے پرونیاں ہوندیاں نے اللہ دی رحمت ہوندیاں نے بہناں تے پرونیاں ہوندیاں نے اعزاز تے عزت ہوندیاں نے دھیاں تے پرونیاں ہوندیاں نے ماں نال وفا کر دیاں نے بابا لی دعاواں کر دیاں نے ماں نال وفا کر دیاں نے بابا لی دعاواں کر دیاں نے ماں باپ دی ہمت ہوندیاں نے دھیاں تے پرونیاں ہوندیاں نے اے فیس بک تے ایک واقعہ مشہور ہویا ہے ایک باپ چھوٹی جی بیٹی 4-5 سال دی 5-6 سال دا بیٹا انہاں نال یسو پنجو کھیل رہا ابو دی مار کھان دی واری آئی پتر دے سامنے انج ہاتھ بن لے چھوٹا جا 5-6 سال دا بیٹا تے پتر نے پولیاں پولیاں پیار نال ایک دو چپیڑا ابو دے ہاتھ تے ماریاں ہن ابو نے بیٹی سامنے ہاتھ بن لے بیٹیاں کنوں کیا جاندے بیٹی نے ہاتھ چکے ہیں تھپڑ نہیں ماریا اپنے ابو دے ہتھاں نوں پکڑ کے جلدی نال چومن لگ پئی انجی بیٹی کھڑی ہو پئی اپنے ابو دے گلے چمٹ گئی ہونٹاں تے بوسے دیندی ہے رخسار چمدی ہونٹ چمدی گلے لگ جاندی ہے اینوں بیٹی کہیا جاندا ہے اے قدرت والوں رب نے ذہن اندر گل پائی ہے بیٹیاں ابو لئی تڑپدیاں نے بیٹیاں ماپیاں لئی تڑپدیاں نے انہاں دی قدر کریا کرو عزت کریا کرو ماں نال وفا کر دیاں نے بابا لی دعاواں کر دیاں نے ماں باپ دی ہمت ہوندیاں نے دھیاں تے پرونیاں ہوندیاں نے کوئی شکا نہیں تقدیراں دا بڑا مان انہاں نوں ویراں دا اوے ویریو آقا فرماندے نے جڑا بندہ دو بہناں دی عزت کرے خدمت کرے حسن سلوک کرے خدا دی قسم اللہ اندے تے جہنم دی اگ نو حرام کر کے اس ویر دا جنت دا داخلہ پکا کر دیندے نے بہناں دی قدر کریا کرو بہناں بیٹیاں کون نے ادھر ویکھیا جے کوئی شکوا نہیں تقدیراں دا بڑا مان انہاں نوں ویراں دا
ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਗੈਰਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਭਾਈਆਂ ਦੀ ਗੈਰਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਧੀਆਂ ਤੇ ਪਰੌਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਬੇਟੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਕੌਣ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ? ਉੱਚੀ ਵੇੜੇ ਵਿੱਚ ਖੰਘਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸ਼ਰਮ ਦਾ ਬੂਆ ਲੰਘਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਉੱਚੀ ਵੇੜੇ ਵਿੱਚ ਖੰਘਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਰਮ ਦਾ ਬੂਆ ਲੰਘਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਤਸਵੀਰ ਸ਼ਰਾਫਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਧੀਆਂ ਤੇ ਪਰੌਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਧੀਆਂ ਤੇ ਪਰੌਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਕਹਿ ਦੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਨੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਲੂਕ ਕਰਾਂਗੇ। ਕਹਿ ਦੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। अल्लाह वास्ते रब दी रजा लई भावें गलती किसे दी है मुआफ करके भैणां नाल सलूक करांगे। कह दो इंशाअल्लाह जलसे दा मुल पै जाए। जे बाप बेटी ना नाराज है रब दा वास्ता बेटी नूं मुआफ करके सलूक कर लो। भरा बहन नाल वीर ना नाराज है, भरा भरावां ना नाराज ने, मापे बच्चियां ना नाराज, खुदा रा मुआफ करके सलूक कर लिया जे। सुनो ध्यान नाल मैं गल मुकावां। आका फरमांदे ने अम्मा हलीमा ए कपड़ियां दा जोड़ा ते चादर तेरी है, ए कपड़ियां दा जोड़ा ते चादर मेरी भैन शीमा नूं जरा तोहफे अंदर दे देवी। इधर की है सैयदा खतीजा आईयां आंदियां ने सोहणियो सैयदा हलीमा तुहाडी मां है, ए रजाई मां है, मेरी भी ते मां लगदी है। मैं सैयदा हलीमा साहब वास्ते अम्मा जी खतीजा फरमांदियां ने फरमाया मैं अम्मा हलीमा वास्ते 40 बकरियां दा रेवड़ तोहफे अंदर लैके आई। 40 बकरियां अम्मियां सोचो जरा 40 बकरियां कम अज कम 20,000 दी एक बकरी होए ते किन्ने पैसे बनते ने। अम्मा खतीजा मैं तेरी अजमत तो सदके जावां आंदी सोहणियो ये तुहाडी रजाई मां है ते मेरी भी मां है, ये मेरी सस लगदी है मैं नो लगदियां, ये मेरी अम्मी लगदी मैं बेटी लगदियां। नो ने अपनी अम्मा दी 40 बकरियां दी खिदमत की नी। मेरी माओ बहनों अज नो सस दी लड़ाई मुकदी नहीं, अज झगड़े ही नहीं मुकदे। ए वेख ले अम्मा जी खतीजा ने 40 बकरियां दित्तियां। इत्थे ही बस नहीं एक ऊंट मंगवाया गले अनाज आटे दाने नाल भरपूर लदया होया गला अनाज लदया। ए अम्मा ए बकरियां भी ले जा, ए गले नाल लदया ऊंट भी ले जा। ए सैयदा खतीजा ने दिता है। मेरे पाक पैगंबर ने भी कुछ तोहफे दिते। मेरे आका ने अपनी मां हलीमा नो ऊंट दे उत्ते बिठाया अलविदा कर रहे ने। मां ऊंट दे उत्ते बैठी है, नबी पाक ने मुहार फड़ी है, मक्के अलविदा कर रहे ने। मेरे आका नाल तुरदे पे ने। आका रो के आंदे ने अम्मा अपने पुत्र नु भुल ना जाई। जदों ये समान माल गला अनाज बकरियां पेड़ा मुक जान खत्म हो जाए अम्मा दोबारा फिर आई मैं तेरा बेटा इंदे नालों बढ़ के तेरे नाल तावन करांगा। खुदा दी कसम रजाई मां दी कितनी खिदमत की थी। अज साडी अम्मी बीमार हो जाए असी ते दारू दवा लेके नहीं देन जोगे। संडे नु एतवार को लेके देंगे हैं, संडे को छुट्टी वाले दिन। संडे गुजर जाता इनू टाइम ही नहीं। बच्चियां नाल पिकनिक ते पार्क ते जनाब आइसक्रीम ते तिक्के कबाबा तो टाइम नहीं मिलता। अगले हफ्ते अवल ते पैसे ही नहीं, जे पैसे है ने ते टाइम कोई नहीं। ये दौलतां इत्थे रह जानियां। खुदा दी कसम नाल कुछ नहीं जाना। जिस पैसे दौलत बदले अम्मी अब्बू नू भुल बैठा, भरावां नू भुल गया, खूनी रिश्तेदारां नू छड़ दिता ही। अज खुदा दी कसम मां बाप पिंडां च रह रहे ने, पुत्र ने कोठियां बना लिया शहरां अंदर, अम्मी अब्बू तड़प रहे ने, ये बंगलियां दे अंदर रह रहे आ।
ओए इज़राइल ने दौलत तेरी लेनी नहीं, कड लेनी जान ते मोहलत देनी। इज़राइल ने अज पैसे बदले मां बाप नूं कंड कर ली। इज़राइल ने दौलत तेरी लेनी नहीं, कड लेनी ये जान ते मोहलत देनी नहीं। ना माड़िया महल ओ सार ते जानी, मर बंदिया आ पढ़ ले कुरान ते जानी, मर बंदिया कर ले तौबा यार ओ जानी, मर बंदिया पढ़ ले कुरान ते जानी, मर बंदिया तू की शैवें खान सिकंदर हंड गए ने, कुछ नहीं ले कुछ नाल नहीं ले गए, सब कुछ इथे छड़ गए ने। ना मौत नू मनु विसार ते जानी, मर बंदिया आ पढ़ ले कुरान ते जानी, मर बंदिया कर ले तौबा यार ओ जानी, कर ले नेकियां चार ते जानी, मर बंदिया पढ़ ले कुरान ते जानी, मर बंदिया ना धुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया। समझ आ रही? ना धुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया। हर शै ने आखर मिट जाना, एक रहना रब दा नाम बंदिया। ना धुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया। ओ मुंह चू रब रब करना है, कदे दिल अपने चूई करया कर, जो बिच कुरान दे लिखिया है, वा बिल वालिदैनी एहसाना, जो बिच कुरान दे लिखिया है, तो अमल भी उंदे ते करया कर। कुल तीन हथ तेरी थां बंदिया, कुल तीन हथ तेरी थां बंदिया। हर शै ने आखर मिट जाना, एक रहना रब दा नाम बंदिया। ना धुप रहनी ना छां बंदिया, ना प्यो रहना ना मां बंदिया। पढ़ो खा रब्बिरहमहुमा, जरा सारे पढ़ो रब्बिरहमहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा। दो तीन जुमले और भी जरा ध्यान ना सुनो। तो पांदा नहीं डर मैनू छावा मेरे कोल ने, लोगों मेरी मां दिया दुआवां मेरे कोल ने। जन्नत वालियां ठंडियां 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 छावां दा दिन नहीं दे सकदा कोई मावां दा, दिन नहीं दे सकदा कोई मावां दा। मां कमली दे नैन उदों तक सौंदे नहीं, ए पुत घरां नूं जब तक आउंदे नहीं। बूए बह के तक दियां रावां दा, दिन नहीं दे सकदा कोई मावां दा। कावां उड़
कावां मावां ने ठंडियां छावां काले बदल काले मां अपनी दे लाड निराले काले बदल काले मां अपनी दे लाड निराले तेरे बाजों चैन नहीं आउंदा सावानो तेरे बाजों चैन नहीं आउंदा सावानो एवें तेने लोकी रोंदे मावानो मां दिया यादां गम दे हार पर गईयां एक वेड़े विच किन्नियां कंधा हो गईयां एक वेड़े विच किन्नियां कंधा हो गईयां मां ने जोड़ी रखिया सब भैन भेरावां नूं एवें तेने लोकी रोंदे मावां नूं जहर जुदाइयां वाला पीना पैना है मर मर के हुण सानू जीना पैना मर मर के हुण सानू जीना पैना है किथों लभीए यार किथों लभीए यार मां दियां खुलियां बावां नूं एवें तेने लोकी रोंदे मावां नूं तेरे बाजों चैन नहीं आउंदा सावां नूं एवें तेने लोकी रोंदे मावां नूं मेरे सुख भी नाल अपने ले जा तू कोई नहीं कहंदा पुत्रा छावें बह जा तू कोई नहीं कहंदा पुत्रा छावें बह जा तू और तरस गए यार मां दे लाडा चावां नूं एवें तेने लोकी रोंदे मावां नूं मां दे गम च इरफान झल्ले हो गए पहली बारी लग्या कल्ले हो गए पहली बारी लग्या कल्ले हो गए तरस गया यार मां दियां नेक दुआवां नूं एवें तेने लोकी रोंदे मावां नूं तेरे बाजों चैन नहीं आउंदा सावां नूं एवें तेने लोकी रोंदे मावां नूं पढ़ो जरा रब्बिरहमहुमा फिर पढ़ो रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा सवा घंटा हो गया अल्लाह मेरी तुहाडी घंटे नाल उत्ते सवा घंटे के करीब टाइम अल्लाह मेरी तुहाडी हाज़री कबूल फरमाए इंशाअल्लाह बाकी बातें फिर अल्लाह अज दे प्रोग्राम को कबूल फरमाए फिर जदों हाज़र होए तो इंशाअल्लाह बाकी गल्लां होणगियां आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ अज़िब लिबास रब्बन नास वशफि अंता शाफ़ी ला शिफ़ा इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ाअन ला युग़ादिरु सक़मा या अल्लाह बीमारां नूं शिफ़ा अता फरमा या अल्लाह मकरूज बंदियां दे कर्जे दूर फरमा परेशान बंदियां दी परेशानी दूर फरमा या अल्लाह पूरी जमात तलवाड़ा राजपूतन जिन्हें भाइयों मेहनत कोशिश करके प्रोग्राम रखा मेरे फाजल भाई मौलाना मोहम्मद इरफान गिल साहब या अल्लाह इन्होंने भाइयों की मेहनत मुहब्बत कबूल फरमा
یا اللہ پروگرام نو ساڑے سارے علی نجات دا ذریعہ بنا یا اللہ ساڑے سکوٹی ادارے محافظ ادارے سرکاری ادارے ساڑی پاک فوج پاک آرمی نو مزید مضبوط فرما یا اللہ ساڑی پاک فوج پاک آرمی نو دن دنیا چوری ترقی نصیب فرما ساڑے وطنی عزیز ملک پاکستان دی حفاظت فرما یا اللہ ساڑی یہ سرحداں ساڑے ملک دے بارڈران دی حفاظت فرما اسلام اور اسلام والے اندہ بول بالا فرما یا اللہ محترم بھائی عرفان گل صاحب فرما رہے سے انہوں نے بزرگاں واسطے اور جنہ دی ماں باپ فوت ہو گئے یا اللہ سبنا دیاں قبراں نو جنت دے باغ اور بغیچے بنا یا اللہ جن دی امی فوت ہو گئی جس میرے بھائی دی امی فوت ہوئی ابو فوت ہویا بیٹی بہن جو جو پیارے دنیا تو چلے گئے سبنا نو معاف کر دے آخرت دیاں منزلہ آسان کر دے یا اللہ آخرت دیاں منزلہ آسان کر دے اے میرے اللہ سانو جب تک زندہ رکھے دین اسلام تے جدو آخر موت آئے آخری وقت کلمہ توحید نصیب فرما یا اللہ میرے شیخ مفتی کفایت اللہ شاکر صاحب دے والدین دی قبر تے لکھاں کروڑا رحمتہ نازل فرما یا اللہ مفتی صاحب دے والدین دے درجات بلند فرما اے جتنے میرے بھائی جنہ دے ماں باپ تر کے درجات بلند فرما جنہ دے زندہ نے خدمت کرن دی توفیق دے دے یا اللہ جڑے بے اولاد نے نیک بیٹیاں اور بیٹے عطا فرما اس مسجد نو بڑی خوبصورت پیاری مسجد نو قیامت تک آباد فرما مسجد نمازی جماعتی پنڈ والے محلے والے سبنا تے راضی ہو جا خطیب و امام دیاں محنتاں قبول فرما رب رحمہما کما ربیانی صغیرہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا